रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों 16 अक्टूबर की सुबह 8 बजे पाकिस्तान के 12 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं और इन ज़िमनी इंतखाबात से सिर्फ 36 घंटे पहले आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मौजूदा इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से एक अहम तरीन मुलाकात की है। इस मुलाकात का एजेंडा क्या है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आपको ये बताएंगे कि इमरान खान इन इंतखाबात में कितने हलकों से जीतने जा रहे हैं, खुफिया एजेंसी की रिपोर्ट क्या कहती है, न्यूट्रल और इम्पोर्टेड का अगला प्लान क्या है और 36 घंटे कबल पोलिंग डे से पोलिंग के वक्त से पहले होने वाली इस अहम तरीन मुलाकात के मकासद क्या हैं। सबसे पहले समझ लेते हैं जनाब, ज़िमनी इंतखाबात जिनके लिए मॉनिटरिंग टीमें आज यानी 15 अक्टूबर से जो है वो फ़ाल हो रही हैं, मुअस्सर हो रही हैं और आज यानी गुजरी शब जो थी 14 अक्टूबर की रात 12 बजे पोलिंग के हवाले से जो कंपेन थी उसका जो वक्त है वो ख़त्म हो गया। पहले हलकों की तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि क्योंकि इन 11 हलकों में से 8 कौमी असम्बली के हलके हैं, 3 सूबाई असम्बली के हलके हैं, 7 पर इमरान खान बराह रास्त मुकाबला कर रहे हैं। PDM की सारी जमातों का कौन कहाँ कैसे मुकाबला कर रहा है और फिर इस मुलाकात के अंदर क्या तय हुआ ये आपके सामने रखते हैं। NA 22 मर्दान का हलका है जनाब, यहाँ से इमरान खान का मुकाबला JUI के मोहम्मद कासिम कर रहे हैं और उनकी सपोर्ट कर रही है PDM की सारी जमातें और गोया के तमाम 12 जमातें इमरान खान के मुकाबले में हैं। दूसरा हलका है जनाब NA 24 चारसदा, यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के सरबराह इनका मुकाबला एमल वली खान अवामी नेशनल पार्टी की और PDM के मुश्तरका उम्मीदवार। तीसरा हलका NA 31 पेशावर, यहाँ पे इमरान खान का मुकाबला गुलाम अहमद बलोर अवामी नेशनल पार्टी और PDM के मुश्तरका उम्मीदवार करेंगे। फिर जनाब NA 118 ननकाना साहब, इमरान खान का मुकाबला डॉक्टर शिजरा मुनसिब अली नून लीग की और पीपल्स पार्टी जनाब इनको सपोर्ट कर रही हैं। फिर NA 108 फैसलाबाद, इमरान खान का मुकाबला आबिद शेर अली नून लीग के और इनका मुकाबला फिर PTI जो नून लीग की मदद जो है पीपल्स पार्टी कर रही है। फिर NA 237 कराची मलीर में अब्दुल हकीम बलोच पीपल्स पार्टी के PDM के मुश्तरका उम्मीदवार इमरान खान के मुकाबले में। और फिर NA 239 कराची शाह फैसल, यहाँ पर नैयर अली MKM के पूरे PDM के उम्मीदवार के तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान का मुकाबला कर रहे हैं। ये है जनाब वो 7 हलके कि जिन 7 हलकों में इमरान खान मुकाबले में है। 8वां हलका जनाब कौमी असम्बली का है NA 157 मुल्तान, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेहर बानो कुरैशी अली मूसा गिलानी की पीपल्स पार्टी के साथ उनका मुकाबला है। और जो सूबाई असम्बली के हलके हैं PP 139 शेखुपुरा मोहम्मद अबू बकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और नून लीग इफ्तिखार अहमद, उनका मुकाबला PP 209 खानीवाल से फैसल खान न्याजी PTI के, ज़ियाउर रहमान PDM के साथ मुकाबला और PP 241 बहावल नगर मोहम्मद मुजफ्फर खान अमानुल्लाह सतार नून लीग के, उनसे मुकाबला। ये तो होगी जनाब हलकों की तफसीलात। अब चलते हैं उस खुफिया रिपोर्ट की जानिब के जिसकी बुनियाद पर मुलाकात भी हुई अहम तरीन हलकों की और उस मुलाकात के बाद एक एक्सक्लूसिव मुलाकात शहबाज शरीफ की और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की हुई। उसकी खबर क्या जारी की गई उसकी तफसीलात पहले आपके सामने रख देते हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सिक्योरिटी से मुतल्लिक इजलास हुआ, आर्मी चीफ भी शरीक हुए, लेकिन हमारी इतलात के मुताबिक 1-on-1 मुलाकात भी हुई और इसमें इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान इस इजलास में शरीक हुए जिसकी तफसीलात जो हैं वो मीडिया को जारी की गई। और तफसीलात में यही है जनाब के मुल्क में सिक्योरिटी की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया, अमन अमान की सूरत हाल, CPAC सैलाब की सूरत हाल। लेकिन हमारे ज़राए का यह दावा है कि इस मुलाकात के अंदर इस वक्त मुल्क की जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है उसके ऊपर भी बातचीत हुई और जो अगले आर्मी चीफ की तैनाती का मामला है उन दोनों मामलात के ऊपर भी बात हुई। और ज़राए का यह दावा है कि मौजूदा इंतखाबात के हवाले से इस वक्त जो सिक्योरिटी एजेंसीज़ की खुफिया एजेंसीज़ की जो रिपोर्ट हैं इमरान खान की मकबूलियत के हवाले से उसके ऊपर भी बातचीत हुई और बताया गया था, क्योंकि इस मुलाकात से पहले शहबाज शरीफ को खुफिया एजेंसीज़ की जानिब से कि ये जनाब जो 7 हलके जहाँ से इमरान खान इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, यहाँ पर 6 ऐसे हलके हैं कि जहाँ पर वो बड़े स्मूथली अंदाज में जो है वो ये इंतखाबात जीतने जा रहे हैं। 7वें हलके में भी कराची के एक हलके से के जो 2 हलके हैं उसमें जो है वो मलीर वाले हलके के में खुफिया एजेंसीज की रिपोर्ट के मुताबिक टफ मुकाबला है। दीगर तमाम हलकों से इमरान खान जो है वो बआसानी इलेक्शन जीत जाएंगे। गोया कि ये 7 के 7 हलके इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुकम्मल काबू में और अवाम की जो बड़ी तादाद है वो यहाँ पर इमरान खान को वोट डालेगी। 8वां हलका वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेहरबानों जो हैं वो पीपल्स पार्टी के अली मूसा
عیسیٰ گیلانی کے مقابلے میں مضبوط ہیں، اور اب تک کے جتنے بھی سرویز ہیں وہ یہ تمام بتا رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف یہ ملتان کا جو الیکشن ہے یہ بھی جو ہے وہ بآسانی جیت جائے گی۔ اچھا، اسی طرح سے صوبائی اسمبلی کے جو حلقے ہیں ان کی بھی یہی تفصیلات ہیں کہ تینوں صوبائی اسمبلی کے حلقوں پر پاکستان تحریک انصاف کو اپنے مخالفین کی نسبت زیادہ ان کی بہتر پوزیشن ہے اور بڑی آسانی کے ساتھ وہ یہ انتخابات جیت سکتے ہیں، اور اگر کوئی انہونی نہ ہوئی تو ان 12 حلقوں میں سے 11 حلقے پاکستان تحریک انصاف بآسانی جیت جائے گی۔ 12ویں حلقے کے اوپر ٹف مقابلہ ہے، لیکن وہاں پر بھی پاکستان تحریک انصاف ہی کے زیادہ چانسز ہیں۔ اب اس رپورٹ کے بیک گراؤنڈ کے ساتھ یہ ملاقات ہوتی ہے۔ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اس ملاقات سے پہلے شہباز شریف کو ان کے کچھ جو قریبی حلقے ہیں ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ عمران خان کو ہر صورت ہرانا اس لیے ضروری ہے ان الیکشن کے اندر، کیونکہ اگر عمران خان کو نہ ہرایا گیا تو پھر عمران خان ایک ایسا جائنٹ بن جائیں گے ایک ایسے حالات کے اندر کہ جب تمام لوگوں کو اس بات کا پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف ہے، نیوٹرلز ان کے خلاف ہیں، سسٹم ان کے خلاف ہے، عمران خان پر کیسز کی بھرمار ہے، اداروں کے اندر موجود شریفی سرمایہ کاری ان کے خلاف ہے، لیکن اس تمام تر چیزوں کے باوجود عمران خان کے بیانیے کے ساتھ جو کہ نظر آتا ہے عوام کھڑی ہے، اگر اس عوام کا بیانیہ ووٹ کے اندر کنورٹ ہوتا ہے تو پھر عمران خان کو آئندہ عام انتخابات میں 2/3 اکثریت حاصل کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا، اور یہی وہ آخری موقع ہے ان الیکشن کے اندر جو کہ ہونے جا رہے ہیں 16 اکتوبر کو، کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو ان الیکشن میں ہرایا جائے اور یہ تاثر دیا جائے، یہ بیانیہ بنایا جائے کہ عمران خان اس وقت پاکستان کے مقبول ترین سیاسی رہنما نہیں رہے۔ دوسری جانب عمران خان کے متعلق جو اہم ترین بڑے انتخابی ماہرین ہیں وہ یہ سوال کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں کہ کیا عمران خان ایک بار پھر تاریخ رقم کر سکیں گے، کیونکہ اس سے پہلے 2018 کے انتخابات میں آپ بھی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا عمران خان یہ تاریخ رقم کر سکیں گے۔ معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ 2018 کے الیکشن کے اندر عمران خان نے ایک ریکارڈ توڑا تھا ذوالفقار علی بھٹو کا، کیونکہ اس سے پہلے ذوالفقار علی بھٹو اور عمران خان بیک وقت 5 حلقوں سے الیکشن لڑ چکے ہیں۔ زلفی بھٹو 4 حلقوں سے جیتے تھے، ایک میں انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا، جبکہ عمران خان نے 2018 کے الیکشن کے اندر تمام 5 کے 5 حلقے جیت کر زلفی بھٹو کا 4 حلقے جیتنے کا ریکارڈ توڑ دیا تھا۔ اب ہوا کچھ یوں تھا کہ جب الیکشن کمیشن اور قومی اسمبلی، پارلیمنٹ اور پی ڈی ایم کی جماعتوں کی ملی بھگت کے ساتھ مرضی کے استعفے منظور ہوئے، ایک پلان بنایا گیا کہ ان نشستوں پر استعفے منظور کریں جہاں پر پی ٹی آئی نسبتاً کم مارجن سے جیتی تھی۔ جب انتخابی شیڈول کا اعلان ہوا تو عمران خان نے شاندار کارڈ کھیلا اور تمام 9 کے 9 حلقوں پر انہوں نے خود الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا۔ اس کے بعد پھر بہانے شروع ہوئے، 2 حلقے وہ جہاں پر عمران خان نے الیکشن لڑنے تھے وہاں پر الیکشن ملتوی کیے جا چکے ہیں، اور اب 7 حلقوں کے اوپر عمران خان خود پی ڈی ایم کی ساری جماعتوں کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ ایک طرف اکیلا عمران خان، دوسری طرف کم و بیش 12 کے قریب، درجن بھر کے قریب سیاسی جماعتیں، 13 اور 14 میں نے اس لیے کہتا ہوں کیونکہ انہیں اداروں کے اندر موجود شریفی سرمایہ کاری کی حمایت بھی حاصل ہے، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو یا پاکستان کی عدلیہ جس پر برسا برس کی نواز شریف کی سرمایہ کاری ہے۔ اب یہ صورتحال ہے کہ اگر ان 7 حلقوں سے آج تک کسی نے ایک وقت کے اندر ابھی تک الیکشن نہیں لڑا، عمران خان اگر ان 7 حلقوں کے اندر الیکشن لڑتے ہیں، اگر 7 میں سے 6 حلقے بھی جیت جاتے ہیں تو پھر بھی وہ اپنا ماضی کا ریکارڈ توڑ دیں گے۔ 7 حلقے جیسا کہ رپورٹس بتا دیے وہ جیتتے ہیں تو پھر بھی وہ اپنا ماضی کا جو ریکارڈ ہے وہ توڑ دیں گے، اور اس ریکارڈ کے بعد توڑنے کے بعد عمران خان کا یہ بیان کہ ماضی کی طرح انہیں اگر اقتدار ملا تو وہ نہیں لیں گے لولا لنگڑا اقتدار، اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ عوام اگلے عام انتخابات میں انہیں اتنی بڑی تعداد میں ووٹ دیں، اتنی بڑی تعداد میں وہ نشستیں منتخب کر کے جو ہے وہ عمران خان کی جھولی میں ڈالیں پاکستان کے عوام، کہ عمران خان بآسانی 2/3 اکثریت کی جانب بڑھ سکیں اور ایک لولی لنگڑی جمہوریت میں وہ کسی کے اوپر ڈپینڈنٹ نہ ہوں، تاکہ پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے جو تمام تر جو فیصلے ہیں وہ خود کر سکیں۔ الیکشن کمیشن اس وقت اپنی تیاریاں مکمل کر چکا ہے، اطلاعات کے مطابق مانیٹرنگ ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں، سیکیورٹی ایجنسیز کو سیکیورٹی کے متعلق بتا دیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود اب بھی پی ڈی ایم یہ امید لگائے بیٹھی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے الیکشن کمیشن جو ہے وہ ان حلقوں کے اندر انتخابات نہ کرائے۔ اب ایک ایسی صورتحال کے اندر اس ملاقات کا ہونا بڑا ہی سگنیفیکنٹ قرار دیا جا رہا ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور شہباز شریف کا اور اسلام آباد کے حلقے یہ سوال کر رہے ہیں کہ الیکشن سے پہلے اس ملاقات میں
کیا طے پایا ہوگا، کیوں ضرورت محسوس ہوئی، کیونکہ کافی عرصے سے کہا جا رہا تھا کہ شہباز شریف اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی، اور اب اس اہم ترین کے موقع کے اوپر یہ ملاقات ہونا کئی سوالات کو جنم دیتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔